बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। ये हफ्ता कैसा रहेगा? 11 नवंबर से लेकर 17 नवंबर तक बात करेंगे बुर्ज हमल से लेकर बुर्ज सरतान तक, एरीज से लेकर कैंसर और मेष राशि से लेकर कर्क राशि तक। सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। सबसे पहले तो देखिए, सूरज जो उनसे 16 तारीख को वो ट्रांजिट कर जाएगा, वो 7वें घर से 8वें घर में चला जाएगा, लिब्रा से यानी स्कॉर्पियो में। और दूसरा, वीनस वो पहले ट्रांजिट कर चुकी हुई है, वो सेजिटेरियस में है। और 15 नवंबर को बकायदा सैटर्न जोन है वो डायरेक्ट हो जाएगा। अच्छा, अब बुर्ज अमल वालों की बात करूँ तो ये हफ्ता जोन है शुरू में जोन है कोई थोड़ी सी नींद डिस्टर्ब हो सकती है, अखराजात बढ़ सकते हैं। लेकिन एक बात, आपके जैसे ही 15 तारीख में दाखिल होंगे सैटर्न, आपके 10वें और 11वें घर का मालिक वो डायरेक्ट होगा। आपके जितने भी सोशल एक्टिविटी थी और जितने भी आपके प्रोफेशनल मैटर थे उनमें बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, सुधार आना शुरू हो जाएगा। और आपकी सोर्स ऑफ इनकम के बारे में जो आपको बहुत ज़्यादा तशवीश थी, उसका जोन सा इंशाअल्लाह ताला उसका कोई बेहतरीन जोन सा कोई हल निकलेगा। और कोई आपको बैरून मुल्क का सफ़र भी जोन सा कोई आपके इमिग्रेशन के हवाले से वो काम रुके हुए थे तो वो बिल्कुल यकीनी तौर पर हो सकते हैं। अब एक बात का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा, मैंने पिछले हफ्ते भी आपसे कही थी कि मंगल आपका बिल्कुल नीच राशि में है, अपना प्लैनेट का मालिक नीच राशि में है, वो तो घरेलू मामलात में ज़रा देखभाल के चलेगा। और दूसरा, अज़दवाजी ज़िंदगी में अभी भी आपको थोड़ा सा देखभाल के चलना होगा। अब 5वें का मालिक 16 तारीख को सूरज आपके 8वें घर में आएगा, औलाद के मामलात, दोस्तों के मामलात और यहाँ तक कि अपने जो जज्बाती मामलात हैं उन पर थोड़ा कंट्रोल करके चलेगा। छोटी बहनों के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। लेकिन सैटर्न के सीधा होने के बाद उसके होने से काफ़ी मामलात आपकी फेवर में होना शुरू हो जाएंगे, जिनका बाकायदा लोहे की मसनूआत से ताल्लुक है या बकायदा ऑयल हो गया, चमड़े के, और छोटे छोटे जो मजदूर तबके जो हाथों से सनतकार हैं उनके लिए बेहतरी के बिल्कुल आसार पैदा होना शुरू हो जाएंगे। बैंक से जो आपने लोन लिया हुआ है उसमें थोड़ी सी जो सा कोई रुकावट आ रही है पेपर के हवाले से, वो भी इंशाअल्लाह ताला ठीक होगी। लेकिन मैं एक बात बता दूं आपको, 16-17 तारीख आपके लिए बड़ी अहम है। आपके पास अनएक्सपेक्टेड तौर पर पैसे आ सकते हैं, घर में कोई गैदरिंग भी हो सकती है और यहाँ तक कि आपका कोई सफ़र का प्रोग्राम भी बन सकता है। लेकिन सफ़र का प्रोग्राम बना भी तो ख़ानदान के कुछ अफराद के साथ आपका बन सकता है, लेकिन गैदरिंग ज़रूर है इस हफ्ते के आखिर में और पैसे भी आपके पास आएंगे। बस अपनी ज़रा नींद का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। आपने बाकायदा सलामुन कौलम में रब्बर रहीम ये 316 मरतबा पढ़ना है, सुबह शाम पढ़ना है। आपने मंगल के दिन शहद जो सी है वो पीपल की जड़ में या किसी भी दरख्त की जड़ में कीड़ों को डालना है और दूध मंगल के दिन लाजमी आपने देना है। बाकी इंशाअल्लाह ताला खैर करेगा। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 2 और 7 है। की बात करूं टॉरस की बिरख राशि वालों की, तो बिल्कुल जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं उनको बड़ा ख़ास ख्याल रखना होगा। जिनके जेनेटिक में यानी ख़ानदानी कोई बाकायदा जिनको डायबिटीज़ का मसला है, वो बिल्कुल आपने एक तो मीठा कम लेना है और दूसरा एक्सरसाइज का ख़ास ख्याल रखिएगा। बिल्कुल आपने कोताही नहीं करनी, इस बात का आपने बड़ा ख़ास ख्याल रखना है। और ख़वातीन उनके लिए जो सा वो ज़रूरी है, जिनको लिकोरिया का मसला है या जिनके यूट्रस को इंटरनल प्रॉब्लम है, वो भी डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा, डॉक्टर की हिदायत पर अमल करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। एक बात तो काबिल गौर है कि आपकी जो सी है बाकायदा जो जादू टूने और तोहमात के में आपके जो दिमाग पे जो भूत सवार हुआ था या कुछ चीज़ें थी जो आपको लोगों ने गुमराह किया हुआ था कि आप पर किसी ने नज़र बद कर दी है, जादू कर दिया, वो तो इंशाअल्लाह ताला 15 के बाद ख़त्म हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आपका भाग्य, आपका नसीब अब काम करना शुरू कर देगा इंशाअल्लाह ताला। इमिग्रेशन के वाले से बिल्कुल आपके मामला बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। बड़े भाई के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। बहरहाल इस हफ्ते के बाकायदा आपको शुरू में कुछ खुशखबरियाँ मिल सकती हैं, छोटी छोटी माली लिहाज से खुशखबरियाँ मिल सकती हैं, कोई ख़ानदान से कोई खुशखबरी मिल सकती है। लेकिन इस हफ्ते की बाकायदा 14-15 तारीख को खर्चा बढ़ेगा। लेकिन जैसे ही आप 16 और 17 तारीख में दाखिल होंगे, आपको खुशी के पैगामात मसूल होना शुरू हो जाएंगे। कोई जज्बाती तौर पर आपसे जो सा कुछ चीज़ें जो आपके सामने आकर खड़ी होंगी जिसमें आपको एक राहत महसूस हो सकती है। और रूहानियत की तरफ आपका रुझान इस हफ्ते बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। प्रॉपर्टी के हवाले से कुछ चीज़ें जो सी है वो भी बेहतरी में आएंगी। विरासत के हवाले से भी जो सा आपकी फेवर में कुछ चीज़ें बोलना शुरू हो जाएंगी। लेकिन बिज़नेस में अभी डील जो सी है वो बिल्कुल ज़रा देखभाल के कीजिएगा। ये मैं आपको बात बता दूं, शराकत के मामलात में थोड़ा सा देखभाल के चलिएगा, पेपर वर्क को ज़रा मद्देनज़र रख के चलिएगा, ज़बानी कलामी कोई बात नहीं करनी, इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। और दूसरा, किसी के साथ किसी किस्म की कोई कमिटमेंट नहीं करनी।
کیجیے، میں یہ نہیں کہتا نہیں کرنی، میرا مطلب یہ ہے کہنے کا کہ برائے مہربانی یہ دیکھ لیجیے گا کہ آپ اس پہ پورا اترتے ہیں، ورنہ کوئی پرانا دوست ناراض ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس چیز کا ذرا خاص خیال رکھیے گا۔ ہاں تو بہرحال یہ ہفتہ جو ان سے والدہ کی صحت کے حوالے سے، والد کے معاملات کے حوالے سے بالکل ٹھیک رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پیسے آپ کے پاس انسپیکٹڈ آ رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آپ نے جو ان سے سورہ کوثر یہ 101 مرتبہ پڑھنی ہے، اور یہ آپ نے شکر اور سفید تل روز جو ہے ایک پوری بنا کے رکھنی ہے، اس پر پڑھ کے پھونک کے 100 مرتبہ صبح کو کیڑوں کو ڈالنی ہے۔ جمعے کو پرفیوم ضرور لگائیے گا۔ ہاں میں آپ کو بتا دوں، آپ نے یہ پرفیوم جو ہے نا جمعے کے وقت نہائیں، جمعے کے ٹائم، ٹھیک ہے، یہ اس فنگر پہ آپ نے جو سا پرفیوم لگانا ہے، رنگ فنگر پر، وہی پرفیوم فنگر جو ہے وہ آپ نے اپنی ناپ پہ لگانی ہے۔ یہ کر کے دیکھیے گا، دیکھیے آپ کے لیے کیسی چیزیں جو سی ہیں پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ چھوٹے چھوٹے اپائیوں کو اتنے بڑے نہیں ہیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا جو لکی نمبر ہے وہ 9 اور 4 ہے۔ جیمنائی کی بات کروں تو سوشل ایکٹیویٹی اس ہفتے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کوئی پازیٹیو تبدیلی بھی آ رہی ہے، اور تبدیلی یہ نہیں ہوتی کہ آپ رہائش تبدیل کر لیں، تبدیلی یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کوئی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جائیں، کوئی آفس کے معاملات میں کوئی چینجنگ لے ہے، آپ کے اندر تبدیلی آ رہی ہے، بڑی گہری چینجنگ آ رہی ہے آپ کے اندر، بالکل۔ لیکن جیسے ہی آپ 14-15 تاریخ میں داخل ہوں گے، وہاں پر جا کر کچھ آپ کو جو ہے مالی طور پر فائدہ ہو سکتا ہے، بیرون ملک سے کوئی کال آ سکتی ہے، کسی دوست کی وجہ سے آپ کو پیسوں کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ ایک بات کا ذرا خاص خیال رکھیے گا کہ غلط بیانی سے ذرا پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا، اس چیز کا آپ نے بڑا خاص خیال رکھنا ہے۔ کچھ چیزیں آپ پر جو ان سے آپ کے دروازے پر دستک دیتے، بالکل دروازہ کھلنے والا آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کچھ لوگ خوبصورت چہرہ، خوبصورت لوگ جو ان سے آپ کے دروازے پہ دستک دے سکتے ہیں، لیکن پھر میں کہوں گا کمٹمنٹ کسی کے ساتھ آپ نے غلط نہیں کرنی۔ مالی طور پر یہ ہفتہ جو سا آپ کے لیے بالکل بہتر رہے گا، خرچہ بھی پڑیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اس ہفتے کے آخر میں جا کے آپ جو سا کچھ ڈونیٹ کرتے ہوئے خدا کے نام سے، کوئی خیرات اللہ کے نام کا جو سا وہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور آپ کا بھی اس ہفتے کے آخر میں جو سا روحانیت کی طرف اچھے اچھے کام کرنے کو، باقاعدہ کسی بزرگ کی محفل میں بیٹھنے کو، یا کسی مزارات پہ، جہاں بھی جو بھی آپ کا مسلک ہے اس میں آپ کا تھوڑا سا رجحان بڑھے گا، یہ تو بات ایک واضح ہے نا۔ اور صحت آپ کی بھی اس ہفتے ٹھیک رہنے والی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ خواتین کے لیے تھوڑا سا جو ہے نا کوئی کمر درد کا کوئی مسئلہ بن سکتا ہے، باقی آپ کے معاملات انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک رہیں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ میں آپ کا کوئی فیور ہو سکتی ہے، یہاں تک کہ جن کا باقاعدہ لیدر کا کام ہے ان کو اس ہفتے میں کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ دوسرا، جو ورکنگ وومین ہے ان کے لیے یہ ہفتہ بڑا سازگار ہے، بہت ہی پیارا ان کے لیے۔ یہ کوئی ایسا ماحول بننے جا رہا ہے دفتر میں جس میں سارے ماضی کے گلے شکوے جو ان سے وہ دور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے جو ان سے کلمہ طیبہ، کلمہ شریف یہ پڑھنا ہے، باجرہ آپ نے روزانہ ڈالنا ہے، ایک تسبیح کر لے کلمے کی، بالکل۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال ہے، خرد نے بھی کہہ دیا لا الہ تو کیا اصل، جب دل و نگاہ ہی مسلمان نہیں، اس کے لوازمات ہیں، اس طرح پڑھیں، اس کو یقین کریں، اور پھر عمل پیرا ہونے کی کوشش کیجیے، پھر دیکھیے کلمے کی تاثیر کیا ہے۔ اسی لیے اس کو افضل ذکر کہا گیا ہے، لیکن شرط ہے اس کے کچھ لوازمات ہیں، بس اس کو پورا کرنے کی کوشش کیجیے، اپنی نگاہ صاف رکھیے، بالکل اپنے اندر پیار محبت پیدا کریں، باقی مالک بہتر کرے گا۔ آپ نے باجرہ روزانہ کیڑوں کو ڈالنا، بدھ والے دن آپ نے 5 پھل کسی فقیر کو اللہ کے نام کے دینے ہیں، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا نمبر 5 اور 4 ہے۔ بات کروں کینسر کی، بات کروں تو آپ کو اس ہفتے میں جو ہے کافی چیزیں بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن کوئی نئے تعلقات آپ کے استوار ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، کسی نئے دوست کی وجہ سے آپ کو بالکل فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دماغی پلاننگ جو آپ نے کی ہوئی ہے، جو پیپر ورک کیا ہے، اس پر باقاعدہ پریکٹیکل جو ہوگا، آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے۔ شیطان آپ کے 8ویں گھر میں جائے، جن کی مون سائن کرک راشی ہے، ڈیا لگا ہوا، فکر کی کوئی بات نہیں ہے، اس کی وجہ کہ جوپیٹر آپ کے 11ویں گھر میں ہے، بالکل۔ اب جب جوپیٹر آپ کے جو 11ویں گھر میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے جتنا بھی عمل، اپنا کرم جتنا اچھا کریں گے آپ کے لیے اتنا بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ لیکن سیٹرن 8ویں گھر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ مقروض کر دیتا ہے، یہ باقاعدہ انسان کو جو پریشانیاں لاحق کرتا ہے، اس کے دوسرے پوائنٹ بھی ہیں، یہ انسپیکٹڈ طور پر فائدہ بھی دے دیتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن کرم اچھے ہوں گے تو یہ بات پہلے ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، آپ کے مال اچھے ہوں گے، آپ کے اندر ایک انسانیت کے جراثیم جتنے اجاگر کریں گے آپ کے لیے اتنا ہوتا چلا جائے گا، لیکن ذرا غصے پہ کنٹرول رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ گھریلو معاملات میں بڑا دیکھ بھال کے ابھی بھی آپ کو چلنا ہے، پراپرٹی کے معاملات میں، لین دین کے معاملات میں، وراثت کے حوالے سے جو بھی چیزیں آپ نے کرنی ہے، پیپر ورک کر کے اس کو بار بار ریڈ کر کے چلنا ہے، کسی کو غلط چیک دینے کی کوشش مت کیجیے گا جو بوگس ہو جائے، اس سے جو ان سا باقاعدہ
آپ کی ریپوٹیشن پر خرچ فرق پڑ سکتا ہے. سوری. اچھا، سفر آپ کو اس ہفتے کسی وقت بھی پڑ سکتا ہے، لیکن وہ سفر کامیابی کی طرف گامزن ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اور رات کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا. ان کی تعلیم پر، ان کے فیوچر کے حوالے سے جو بھی ڈیسیژن کرنا ہے فوراً کیجیے. 14 تاریخ کے بعد آپ کے پاس بہترین وقت آ رہا ہے. 14 کے بعد جیسے سیٹن سیدھا ہوگا. اور دوسرا، اب وقت آ گیا کہ اپنے جو بھی تجربات سے آپ نے حاصل کیا ہے اس کو جو ان سے باقاعدہ استعمال میں لانے کی کوشش کیجیے. والد کی صحت انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک رہے گی. والدہ کی صحت کی چنتا کے بارے میں جو آپ کو بہت زیادہ باعث تشویش چیزیں تھی آپ کے سامنے، وہ کافی اس میں ریلیف آ چکا ہوا ہے. آپ نے باقاعدہ یا اللہ یا رحمانو، یا اللہ یا رحمانو یہ 300 مرتبہ پڑھنا ہے. بالکل نہیں بھولنا. پیر منگل کو آپ نے دودھ لازمی دینا ہے، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اور جمعرات کے دن 3 مٹھائی کے لڈو وہ اللہ کے نام کے کسی کو دینے ہیں. آپ کے لیے اس ہفتے کا لیکن نمبر 7 اور 5 ہے.